6. 466. And now all Ashir se padna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين. النوع العاشر الأفعال الناقصة. افعال ناقصہ کو افعال ناقصہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ فعل صرف فاعل پر اکتفا نہیں کرتا بلکہ اسم کے ساتھ ساتھ اس کو خبر کی ضرورت بھی ہوا کرتی ہے، اس لیے وہ خبر کا محتاج ہونے کی وجہ سے فعل ناقص ہے. ہاں اگر افعال ناقصہ جو کانا وغیرہ تامہ واقع ہو جائے تو اس وقت وہ فاعل پر ہی اکتفا کیا کرتا ہے. کانا اور افعال ناقصہ اپنے اسم کو رفع اور خبر کو ناصب دیا کرتے ہیں. جتنے بھی افعال ناقصہ ہیں وہ اسم کو رفع اور خبر کو ناصب دیا کرتے ہیں. کانا کبھی کبھی ماضی کے معنی میں آتا ہے، کبھی مستقبل کے معنی میں آتا ہے، کبھی حال کے معنی میں آتا ہے، کبھی جامع کے معنی میں آتا ہے. جامع نے زمانے، حال و مستقبل و ماضی سب کو شامل ہے. اور افعال ناقصہ کبھی کبھی تامہ بھی واقع ہوتے ہیں، یعنی اس وقت کہ جو صرف وجود کے معنی میں واقع ہو تو اس وقت تامہ ہے، یعنی صرف فاعل پر اکتفا کرتا ہے اور خبر کی ضرورت نہیں ہے. اور کہنا کبھی زائدہ بھی واقع ہوتا ہے، یعنی اگر کلام سے اس کو نکال دیں پھر بھی معنی میں کمی واقع نہیں ہوگی، صرف جو ہے اس میں تاکید ختم ہو جائے گی، باقی معنی وہی کا وہی باقی رہے گا. آئیے عبارت دیکھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہی نستعین وہو خیر معین. النوع العاشر الافعال الناقصتو. نوع دہم افعال ناقصہ ہے. وہی ثلاثت عشر فعلا. اور یہ 13 فعل ہیں جو افعال ناقصہ ہیں. ترفع الاسم و تنسب الخبر. افعال ناقصہ اسم کو رفع دیتے ہیں اور خبر کو ناصب دیا کرتے ہیں. وَإِنَّمَا سُمِّيَتْ هَذِهِ الْأَفْعَالُ نَاقِصَةً. ان افعال کا نام افعال ناقصہ رکھا گیا ہے. لَأَنَّهُ لَا يَتِمُّ الْكَلَامُ بِالْفَائِلِ. کیونکہ تحقیق شان ہے کہ کلام مکمل نہیں ہوتا ہے فائل کے ذریعے سے، بل يحتاج الى خبر منصوب، بلکہ فعل ناقص خبر منصوب کی طرف محتاج ہوتا ہے. وَهِيَا افعال ناقصہ ہی ہے. کانا کانا یعنی ہونا، سارا یعنی تبدیل ہونا، اصبح یعنی صبح کا وقت آنا، امسا یعنی شام کا وقت آنا، اضحا یعنی ظہر کا وقت آنا، وزلہ یعنی دن کا پورا وقت، بات یعنی پوری رات، ما زالا مسلسل پایا جانا، ما براہا بھی وہی معنی ہے، من فکا جو جدا نہ ہونا، ما فتح خاموش نہ ہونا، ما داما
جب تک کہ دوام باقی ہے لیسا یعنی نہیں با الحق بعضهم خمسة افعال بها ملحق کیا بعض علماء نے پانچ افعال کو افعال ناقصہ کے ساتھ وہی وہ ملحق ہونے والے پانچ افعال ہیں آزا یعنی رجا رجوع کے معنی پلٹ آنا وآدا عود کرنا پلٹ آنا غدا یعنی آئندہ آنا واقع واقع ہونا راح چلا جانا وَيَكُونُ لِكَانَ مَعَانًا وَكَانَا کے لئے چند معانہ ہیں اَحَدُهَا کَانَا کا ایک معنی ناقصتون ایک معنی ناقصہ ہے ناقصہ نے اسم کو رفع اور خبر کو ناسب دیں گے جو اصل کَانَا کا معنی ہے کَانَ زَيْدٌ قَائِمًا یعنی زید قائم ہے کَانَا سے نسبت دیتے ہوئے زید قائم تھا کا معنی بھی کر سکتے ہیں وَقَدْ تَجِئُ لِلْمَاضِي وَكَانَا کبھی ماضی کے لئے آتا ہے نَحْوُ كَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَحْطٍ اور اس شہر میں نو قافلے تھے ماضی کے لئے وَقَدْ تَجِئُ لِلْمُسْتَقْبِلِ اور کبھی کبھی کَانَا مُسْتَقْبِلِ کے لئے آتا ہے نَحْوَ كَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ عَصِيرًا کہ روز قیامت کے دن کافروں پر بڑا سخت دن ہوگا وَقَدْ تَجِئُ لِلْحَالِ اور کبھی کبھی جو ہے کانا زمانہ حال کے لئے آتا ہے اَحْوَ كَيْفَ نُكَلِّمَ مَنْ كَانَ فِي الْمَهْدِ سَبِيَّ کس طرح ہم حضرت عیسیٰ کے بارے میں کہ بچپن میں مریم نے جب حضرت مریم نے کہا کہ اس بچے سے بات کرو تو کام اس چھوٹے سے بچے سے کیسے بات کرے جو گہوارے میں ہیں گہوارے میں بچہ کوئی بات کرتا ہے نہیں کیف نکلمو ہم کیسے بات کریں من یعنی وہ حضرت عیسیٰ سے کہ کان فی المہد سبیہ جو گود میں اور گہوارے میں بچہ ہے اس سے کیسے بات کی جائے یہ حضرت عیسیٰ پر حضرت عیسیٰ سے یہودی علماء وہ بات کرتے وقت کہہ رہے تھے کہ حضرت مریم سے کہ ہم کیسے اس بچے سے بات کریں کانا فی المہد سبیہ یہ زمان حال میں کہ ہم اس سے ابھی کس طرح بات کریں ابھی کس طرح بات کریں وَقَدْ تَجِئُ جَامِعَةً لِذَالِكَ وَكَانَا کبھی آتا ہے ان تینوں معنوں کو جمع کرنے کے لئے زمان حال ماضی مستقبل تینوں کے لئے وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا اللہ ہر زمانے میں علم رکھنے والا اور حکمت رکھنے والا ہے اَي لَمْ يَزَنْ علیمًا حکیمًا فِي الزمان الماضی والحال والاستقبال یعنی کبھی زائل ہونے والا نہیں علم حکمت زمان ماضی اور حال و استقبال میں وَقَدْ تَكُونُ تَامَّتًا وَكَانَا کبھی تَامَّا بھی ہوتا اِلَّا تَحْتَاجُ اِلَى الْخَبَرِ یعنی کَانَا محتاج نہیں ہے خبر کی طرف اِذَا کَانَتْ بِمَانَ وَقَا جب کَانَا جو ہے وَقَا کے معنی میں وَجَدَا وَقَا کے معنی میں آ جائے تو اس وقت کَانَا تَامَّا ہے وہ خبر کا محتاج نہیں وَكَانَ الْأَمْرُ یعنی وَقَعَ الْأَمْرُ اَي وَقَعَ الْأَمْرُ یعنی وَجَدَ الْأَمْرُ یہ چیز وجود میں آگئی واقع ہوگی وَقَدْ تَكُونَ زَائِدَةً اور کبھی کبھی کانا زائدہ ہوتا ہے اِذَا وَقَعَتْ بَيْنَمَا التَّعَجُّبِ وَفِعْلِ التَّعَجُّبِ جب کانا ماء تعجب اور فعل تعجب کے درمیان کانا واقع ہو جائے تو کانا زائدہ ہے نَهُ مَا كَانَ أَحْسَنَ زَيْدًا کس چیز نے زید کو اتنا اچھا بنا دیا ہے وہ تعجب کی بات ہے کہ زید تو اتنا بدماش آدمی تھا اتنے اچھا کیسے ہو گیا کس چیز نے اس کو اتنا اچھا بنا دیا تو ماہ تعجب اور احسن فیر تعجب کے درمیان کانا واقع ہو کانا زائد ہے وَتَكُونُ بِمَانَ سَارَ اور کانا کبھی سارا تبدیلی کے معنی میں بھی آتا ہے وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وہ ہو گئے تبدیل ہو کر کے کافروں میں سے تو کانا جو ہے سارا کے معنی وَقَدْ تَكُونُ فِيهَا ضَمِيرُ الشَّانِ اور کبھی کبھی کانا کے اندر ضمیر شان ہوا کرتی ہے ضمیر شان جس کے بعد ایک جملہ آئے گا جو جملہ ضمیر شان کی تفسیر کرے گا وَحِينَ اِذَا انْتَقَوْ بَعْدَهَا جُمْلَةٌ تُفَسِّرُ ذَلِكَ الزَّمِيرَ اور اس وقت جب ضمیر شان ہو تو کانا کے بعد ایک جملہ واقع ہوگا جو جملہ اس ضمیر شان کی تفسیر کرے گا وَحِينَ اِذَا جب ضمیر شان ہو تَقَوْ بَعْدَهَا
واقع ہوگا کانا کے بعد جملتن ایک جملہ تفسر ذلك الضمیر وہ جملہ تفسیر کرے گا یعنی بیان کرے گا اس ضمیر سے مراد کیا ہے جیسے ہم مثال دیا کرتے ہیں آپ مدرس کی کے راستے میں جا رہے ہیں بہت سے لوگ جمع ہیں پوچھتے ہیں کیا ہوا تو وہ کہتا ہے کہ قصہ یہ ہے کہ جھگڑا ہو گیا تو یہ قصہ یہ ضمیر شان ہے اسی کی تفسیر جھگڑا ہو گیا ہے جھگڑا ہو گیا جو ہے اسی کی شان اسی کی تفسیر کرتا ہے اب کان زید قائم یعنی قصہ یہ ہے ضمیر شان یہ کہ زید نے قیام کیا ہے کان الشان زید قائم یعنی شان اور قصہ یہ ہے کہ زید نے قیام کیا ہے اب آئیے صیغوں کی باری ہے احسن وجات سب تشریف لے کر آگے دوبارہ انشاءاللہ صیغے نکالیں گے ہماری ناقصتون ناقصتون أفعال
وجہاد صاحب کی باری آگئی ناقصتن داریبتن احسنت ماشاءاللہ افعالن اکرامن کیا چیز ہے اکرامن تم نے سنا تھا یہ اکرامن کہاں سے آگئے اکرامن کہاں سے آگئے تقی بھائی سے پوچھیں ہاں تقی بھائی بتائیں گے افعالن قلت ہے دیکھا جب میں قلت بتائیں گے ترفعو مجاد صاحب اگر یہ مزار ہے مونت ہے ٹھیک ہے تو کس باب سے ہے ضربہ یا ضربو سے ہے نصرہ یا انصرو سے ہے حسبہ یا حسبو سے ہے کس سے اب
کس بات سے؟ یہ شروف آتے بھی نہیں ہے. کس سے ہے اسے بتائیں. پکی بات تقی بھائی سوچے. ہاں تقی بھائی بتائیں گے. ترفا منا یم نو تم نو تم نو صحیح تم نو یا سب میں دیکھے نا وہ نیچے زیر تھی نا سب یا سب زیر ہے کہ نہیں یا سب میں زیر ہے کہ نہیں تو اس میں زبر ہے تو کیسے ملنا. اب تن سے وہ بتا دیں. تدریب احسن دو منصوب مدروب واہ واہ اصبح بہت اضربا اضربا کون سا سی ہے اصبح بہت ہی آسان ہے. امر ہے وہ آپ دیکھیں امر ہے یا پہلے ماضی ہے مضارع ہے کیا ہے. ماضی بھی نہیں مضارع نہیں امر ہے. امر ہے کس باب سے. امنع امنع نمنع امنع ہے امنع نہیں ہے. تو ملا رہے پورا ملا آدھا کیوں ملا رہے. ارے نہیں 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 یہ ماضی کے اسبا ہے نسبا اسبا لوگ یہ ہنسی رک جائے کہ نام نہیں لیتے اسبا نسبا بول رہے. شاید ماضی تک کے ہو سکتا بات صحیح ہو. اتنا آسان تک ہی وہی سے پوچھے. ذرا بس اوپر بھی آ جاؤ. اصبح یصبح اگر معلوم نہیں. ٹھیک ہے تقی بھائی نہیں اکڑ دما آسان دیکھا نکال دیا نکال دیا. اکڑ دما اگر باب تفی نہیں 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 غلط کہہ دینا. پہلا باب ہے نا وہ کیا نام ہے پہلا باب کا. پہلا باب جو دس ابواب پڑھے نا اس میں سے پہلا باب کون سا ہے. تفیر تو سیکنڈ ہے. آنکھیں بند کر کے کلاشن کوف چلا ہے. میں نے صحیح چلایا ہے باب افعال تفیر مفعالہ افعال باب افعال باب افعال صحیح باب افعال سے بتا. تعجبن صفت مشبہ صفت مشبہ یہ مونت ہے ٹھیک ہے اور یہ مضارے کا بھی ہے. نہیں مضارے کا ہوتا نا تو وہ تنوین نہیں آتی. یہ بات ہے اگر مجھے معلوم نہیں. اچھا ترکیبیں بتائیں گے.
تعجبن تعجب किस बाप से माशाल्लाह पक्की बात पक्की बात हाँ शक्कर साहब ने और तफाउल से तफाउलन तसर्रुफन है कि नहीं باب تفاعل سے مستر ہے باب تفاعل سے مستر ہے تصرف اب بتائیں الحق اس کو چھوڑیں دو ان دو کو چھوڑیں الحق کو بتائیں اتنا آسان ہے ابھی نکالا پھر بول گئے نا زین لڑائے ریوائنڈ کریں اکرم ہاں اکرم اکرم مستقبلون استقبلا مستقبلون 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 ماشا کیا ہے ماضی مضارع ہے ماضی نہیں ہے مضارع بھی نہیں ہے مضارع بھی نہیں ہے تو کیا ہے پھر مفعول ہے اسم فاعل ہے اسم مفعول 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 میں تو زبر آتا ہے اوپر لیکن میم آیا ہوئے تو میم زبر سلح سے مزیدن فی میں زبر مستقبلون مستقبلون آہ یہ بھی ہے نہیں نہیں اسم فاعل ہے اسم مفعول یہ بھی دوست زبر آئے ہوئے زیر یہ تو فائل ماتے دے ہاں تو پھر آپ مفعول کیوں بول رہے پھر میں نے غلط کرا لیا تو آپ کس باب سے اچھا کس باب سے یہ اصل بات تو یہ یہ تو پڑھا ہوا تھا تو ابھی تو پوچھ رہے ہیں پڑھا ہوا اسی لئے استقرا جا یا استقری جو استخرج ہے کون سا باب ہے لو اس میں سے دیکھیں گے باب استفعال ہے آسان تو باب استفعال نکلمو نکلمو مصدر مصدر نہیں معلوم نہیں مجھے تقیبہ یہ سے پوچھے نکلمو تقیبہ بتا یہ نکلمو ہے تصرفو باب صحیح ہے وہ سیغہ خالی اوپر نیچے ہو گیا باب صحیح ہے آپ کا نکلمو کیف نکلمو من کانا فی المہد سبیہ
کون سا باب ہو گیا؟ کون سا باب ہے؟ یہ نا صحیح صیغہ بتائے چلیں. سرفا سرفا سرفا. تو کون سا باب کون سا ہو گیا؟ باب باب تفیل. دونوں مل کے بتائے صحیح بتائے. ہاں انفقہ مل گیا. کیا ہے اور وہ نہیں پڑھا ہے؟ چل جامعت انفقہ کا وزن صحیح ہے. بولے اب کیا پوچھے گا؟ یہ جامعت اچھا انفقہ بتائیں. یہ تجدید کتنے لگے یار؟ ہاں یہی تو ہے. وہ کہاں سے آ گئی تجدید؟ تجدید کا معاملہ ہے نا. یہ تجدید کا معاملہ تو مبدل ہو سکتا ہے یا تو سب پتہ مشبہ ہو سکتا ہے. تجدید ہے وہ, کوئی دو پیش نہیں ہے. دو پیش دو زبر دو زیر ہوتے ہیں. تنوین کہلاتی. تنوین نہیں ہے ایسا. دو تجدید ہے خالی. یہ ہم نے پڑھا تھا. سررفا ہوتا ہے نا. تو سررفا تو نہیں ہے. انصرف آیا ہو تو تجدید کے بغیر ہو. ہاں انفق کا جو ہے وہ صحیح ہے. اس کے علاوہ کیا ہے؟ وزن صحیح ہے آپ کا. اور اس کے علاوہ نکال ہاں اور بات. مجھے انفق کا ایک دو تین چار پانچ چوٹ ہاں اکبر صاحب بتائیں گے. باب افتعال کی علامت کیا ہے؟ تے. باب افتعال کی علامت تے ہے کہ نہیں؟ تے کہاں ہے اس میں؟ سیغہ اور باب دونوں. اچھا کون سا باب ہے؟ احمر تو ہو گیا. اس کے علاوہ بتائیں. احمر وزن صحیح ہے آپ کا. اس کے علاوہ بتائیں. وہ تو بتا دیا نا تقریبا نے. باب فی الحال تو بتا دیا. اس کے علاوہ کیا ہے؟ آغا ایک شعرہ ایک شعیرہ. اب یہ آپ بہت دور سے لے گئے. ابھی بس اور ایک دفعہ بولنے کی باری ہوتی ہے. بار بار نہیں بولنا ہوگا. بول گیا ختم. خالی سننا ہوتا ہے کہ کیا کیا بول رہے ہیں لوگ. اتنا آسان ہے. کون سا ہے باب؟ پتا ہے ماضی کا ہے. ابھی تو آخری لائن شروع بھی نہیں ہوئی ہے. اتنی دیر لگ رہی ہے. آخر باب تفاول. اب سہارا کبھی نہیں نکلا. استخارا سہارا سارا سارا
قریب آیا نازی کون سا باب اتنا آسان سی کہ اتنی دیر لگ رہی پہلے بتائیں کہ صیغہ کون سا ہے پھر بتائیں باب کون سا ہے پھر آپ حطف افسخ خان کی بات انفعال ہے انفعال انصرفا آپ نے بولا تھا نا وہی کہاں سے کہا تھا پھر کون تھا باپ نے بتایا تھا باپ بھی بتایا آپ نے لیکن آغا صاحب نے کہا کہ وہ انصرفا ہے یہ تو انفق ہے وہاں پھل گئے اصل میں انفق کا تھا نا ہاں وہ مضاف کے قانون کی وجہ سے دو ہم جنس جی جی کہتے مطلب تو بچے ہیں کلاس کے بعد یعنی کہ میں نے ان طرح پکا ہوگا تھا انفقا کا ہے نا اصل میں یہ انفقا کا انفقا انصرفا انصرفا تو دو ہمجنس حروف جب جمع ہو جائے تو ان کو ادغام نہیں کرتے ہیں جیسے مدہ تھا مدد تھا نا مدہ مدد مدہ جی میں کچھ سمجھاؤں گا تب سے وہ آپ کو پتہ بھی ہے آپ نے پڑھا بھی ہے کوئی بات نہیں لیکن انہوں نے باپ کا تو صحیح بتایا سارا بتایا چلے سارا شروع کر ماضی وہ آپ بتائیں گے ماضی اچھا آپ بتا رہے تھے پوچھ رہے تھے نہیں ماضی ہے پوچھ بتاؤ ماضی کس باپ سے اچھا ہے یہ سارا اس کا مطالعہ ہو جائے گا باپ کیا ہے وعدہ وعدہ ہے یعنی کیا عیدہ اس کا بنے گا عیدہ عیدہ لیکن باب کون سا یہ بتائیں کس قسم کا ہے یہ دارہ تقی بھائی کے لئے مشکل ہے یہ یہ نہیں پڑھا ہے شاید پڑھا ہے نہیں پتا ہے اپنے مثال و عجبہ و ناقص پڑھ لیا انہوں نے تقی بھائی نہیں پڑھا تو اب ان کے معیار سے اوپر شوکت صاحب بتائیں گے کس باب سے باب افعال یہ تیز تھوڑی ہنسی والی بات ہوگی سلاسی مجرد باب افعال سلاسی مجرد ہے تو ہفت اختام میں سے کون سا ہے یہ عجبہ کیا تھا بولتے ہو سی تو اصل میں کیا تھا یہ ہاں اصل میں کیا تھا پھر کیا بن گئے دیکھا سلاسی مجرد عجبہ یہ دماغ نہیں لگا عجبہ الفابیٹ کو میں نہیں لگا آئندہ دیکھ لیا کریں یہ قرآن کے لفظ ہے اس کو بغیر وضوات لگانا کو گناہ ہے ابھی قرآن کے نیت سے نہیں لکھا ابھی تو مقدمات کی نیت سے لکھا ہے سلمی کہتا ہے
آسان تو ہی ہے. ہاں بہت آسان ہے. تو جو یاد آ رہا ہے وہ بتا دے, چلیں ہم اس کو ٹھیک کر لیں گے. تو یہ آخری لائن تو بیچاری رہے گی, بہت دیر سی میں ہوگا. ہاں واؤ یا رکھ کے ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یا ایسے دو, لیکن طریقہ کار صحیح ہے آپ کا. سا یا را, اجوا فی یا ہی, اجوا فی یا ہی. اب نکلے تام متون. آگا یہ وہ ہے, یہ آپ نے تعجب یہ بتایا نا, باب تفاعل کا منتر. تام متون کیا ہے؟ یہ بھی تشدید تو ہے, تشدید سے وزن تھوڑا مل جاتا ہے. تام متون, ہاں شوکر صاحب بتائیں گے. ہاں تقریبا بتائیں گے. تام متون کیا تھا؟ تام متون زارے بتا. اتنا آسان سیکھا پوچھے, یہ تجدید آ گیا. ہاں لیکن ایک میم دوسرے میم میں ادغام ہو گیا, دو میم آ گئے نا. یہ اب بتائیں, یہ بہت مشکل ہے. سمیت بتائیں, سمیت. ہاں بسم اللہ, ہمارے وجہات سب سے شروع کریں گے. سمیت چھوکا سا ہوتا ہے, سمیت. تقریبا ایک دفعہ بتانا ہے. نہیں ہاں اکبر بھائی بتائیں گے. سمیت آخری لائن کا ہے, جلدی سے بتانا ہے. آخری لائن پہ لکھا لیکن سیگا آسان ہے. ہاں آسان ہے لیکن بتانے والے کے لیے آسان ہے. ان لوگوں نے بےچارا پڑھا ہی نہیں نا, یہ تقریبا پڑھا نہیں. تقی بھائی نے بھی نہیں پڑھا, اکبر بھائی نے تو سب کچھ پڑھ لیا. تقی بھائی نے نہیں پڑھا, مجھول کہاں پڑھا ابھی. سمیت پیش آ گیا آپ کا ختم. ابھی جو اکبر بھائی کی باری, ایک دفعہ بولنا ہوتا ہے. ہاں بتائیں. ہاں صحیح بتایا, ماضی کا چوتھا سیگا اور مجھول جو ہے باب تفیل تھا. صحیح بتایا, بالکل ٹھیک ہے, احسنت. ہنٹ ملا نا مجھول. ہاں وہ اصل ہنٹ مل گئے نا. لا یتم, مجھے اچھا بتائیں گے. لا یتم, لا یتم, لا یتم, اچھا. اور پکی بات ہوگی. تکی بھائی کیا ہوگا تبھی وہ بتا سکتے ہیں. ہاں لیکن باپ, باپ کیا ہے؟ تفیل, تفیل. نہیں اکبر میں بتائیں گے. لا یتیم اربون, اربو یہ کون سا سیرا؟ نہیں یہ مضاف ہے, نفی ہو گیا. اور پاک میں
مصدر ہے مبدا یا مدوس پھر اور بس پورا ہو گیا کیا تھا اچھا یہ اصل تھا اصل میں کیا تھا اچھا سب صحیح بتایا آپ نے صرف بتایا اصل کیا تھا باقی سب صحیح ہے اصل میں کیا تھا اس سے پتا چلے گا کتنا صحیح بتایا آپ اصل کیا تھا اصل تھا ید میمو ید میمو ید ریبو پھر کیا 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 اگر ید میمو تھا تو مین کی حرکت کو تاکو دے دیا باقا دے دیا مین ساکل ہو گیا کیوں دے دیا سخیل تو نہیں تھا سخیل تو نہیں تھا پھر کیوں دیا میم کی حرکت کو ماقبل کیوں دے دیا سخیل ادغام شرط ادغام موجود تھی اس لئے جائے ٹھیک یضرب لا یضرب کلامن ہاں اجاد صاحب بتائیں کلامن ایک دفعہ بولنا ہے فائل ہے فائل ہے مصدر آپ بتائیں ایک تو یہ مصدر ہے اور ایک تو یہ اس پہ ہوگا صفت مشبہ اچھا ٹھیک ہے ہاں سلام کلام کیا ماضی مضارع ہے تو کیا ہے ہاں کس وزن پر سلام وہاں تو سلام نہیں وہاں تو سلام کسی اور جگہ آیا ہے آپ نے دونوں صحیح بتائیں ایک تو جو ہے باب تفعیل کا مصدر ہے سلامن کلامن وداعن دوسرا جو بتایا صفت مشبہ وہ جبانن کے وزن پر آتا ہے وہ بھی ٹھیک یحتاجو مضارع ہے کس باب سے یدا مزار ہے لیکن مزار مجھے ملنا نہیں ہے تو پھر تو فائدہ نہیں ہونا یہ کلامن کت کے وزن پر ہے کلامن سلامن کے وزن پر سلامن یہ باب باب تفیل مصدر آپ بتائیں باب مفالا مفالا ہاں لیکن بھئی باب افتیال سلامن باب افتیال تھے اصل میں کیا تھا تو باؤ متارک ماکل مفتوک کنفیلنگ ہوگی یہ احتاج امسا ہاں امسا ہاں یہ ماضی کا ہے اور باب افعال کیا تھا اصل میں کیا تھا مسیح مسیح نہیں ایسی باب افعال میں کیا تھا باب افعال ہی میں کیا تھا تکی بھائی نہیں ہاں اکبر بھائی نہیں بتائیں گے اچھا تھا کیا ہے اصل میں آنکھ سے یہی بول بھی رہے ہیں پھر بھی نہیں بتا رہے ہاں وہ صحیح ہے لیکن کیا تھا اصل میں
ہمسایا اصل میں کیا اصل میں اکرما کے مطلب پہ ہوگا ہمسایا ہمسایا ہے ہمسایا نہیں ہمسایا ہے یا قلب الف کر دیا آسان ذلہ بتائیں ذلہ کس باب سے یہ ماضی ہے مضاف ہے کیا تھا اصل میں یہ اصل میں تھا ذلیا ذلیا نہیں اصل میں تھا ذلہ نا زلا تھا الف تھا آخر میں وہ گر گئے اچھا چلے ہاں آپ بتائیں زلا آسان ہے چلے ہاں مدہ کیا ہوتا مدہ اصل میں کیا تھا اچھا مدہ یہ زلا اصل میں کیا تھا مدہ تھا ہی تو بتایا گا زوالا دو تین تین چار چار بول رہے کچھ نہ تو ہوگا اس کو اکبر بھائی کو بول دیتے نا ان کی باری آپ کو آپ کی باری ختم ہو گئی زوالا جو ہے دیکھتے ہوں اکبر بھائی کیا بولتے زوالا زلالا تھا خام خام جو ادھر ادھر جا رہے مدد میں دال دال سے کہ نہیں اس طرح اس میں بھی لام لام ہے زلالا تھا آزا یہ سب سے خطرناک ہے اس لیے سب کچھ آخر میں چھوڑ دیا ہاں ہمارا وجہ سب ماضی ہے کس باب سے یہ بھی صحیح ہے کس باب سے کس باب سے وہ آزا سلا سے مجرد بھی ہے کچھ ٹھیک بتا ہے لیکن اچھا بتائیں کہ ہفت اقسام میں سے کوئی دو تو تین نشانے پہ لگ گئے اب بتائیں کہ کس ہفت اقسام میں سے کون سا ہے اب بتائیں عجوف یہ بھی صحیح ہے لگ گیا اچھا بتا پہلے اصل کیا تھا یہ زوالا بس آواز تھا پھر کیسے بن گیا کل غالف ہو گیا پھر کیا کیا ہاں تقریبا آواز آتا اصل میں واؤ کو کیا کریں گے بنائیں گے کیا واؤ کو پہلے اس کو بتا گرا دیں گے بالکل کیوں گرائیں گے پہلے تو یہ بتائیں گرانے کی وجہ کیا ہے اور فی اللہ تو گرتا نہیں اور فی اللہ جو ہے ثقیل ہو جاتا ہے ثقیل تو نہیں ہے واو پر فتح بھی ثقیل نہیں ہے واو پر التقاء ساکنین بھی نہیں ہے کوئی وجہ نہیں خامخواہ کیوں گے نہیں قلب الف کر دیا پھر کیا کریں گے اچھا تو الف دو
الف اول کو مت بنائیں گے الف دوم کو مت کس کا بنتا ہے الف اول سے الف دوم دونوں کو ملا کے بنتا ہے لیکن پہلے والے کو تبدیل مت کریں گے یا دوسرے والے کو پہلے والا الف اپنی جگہ پر کھڑا ہوا ہے دوسرا والا جو ہے وہ تبدیل با ہاں وہ اصل میں وہ جو الف بنا ہے وہ تبدیل با مد ہو جاتا ہے اگر الف حمزہ مفتوحہ کے بعد آ جائے تو قلب الف ہو جائے قلب مد ہو جاتا ہے صلی اللہ علیہ